बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। आज की वीडियो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के चंद वाक़यात और उनकी वालिदा माजिदा हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बारे में है। दरस व वाज़ की मजलिस थी। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारी इश्क व शौक़ से अपने उस्ताद के इर्द गिर्द बैठे हुए थे और जानो दिल की गहराइयों के साथ उनकी गुफ्तगू सुनने में महव थे। इस मजलिस में तमाम हवारियों ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की खिदमत अक़दस में अर्ज़ किया, ए राह हिदायत सिखाने वाले, हमें अपने वाज़ व नसीहत से बहरामंद करें। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा, पैगम्बर खुदा जनाब मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने असहाब से फरमाया, झूठी कसम मत खाएं, लेकिन मैं कहता हूँ कि कसम खा झूठी हो या सच्ची ना खाएं। उन्होंने अर्ज़ किया, हमें इससे ज़्यादा वाज़ व नसीहत करें। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने असहाब से फरमाया, ज़ना मत करें, हत्ता कि ज़ना का सोचें भी नहीं। फिर यूँ मिसाल बयान फरमाई, अगर कोई शख्स नक्शो निगार शुदा खूबसूरत कमरे में आग जलाए तो उसका धुआं नक्शो निगार शुदा कमरे को स्याह कर देगा, अगरचे उसे जलाएगा नहीं। फ़िक्र ज़ना भी इस धुएँ की तरह है कि इंसान के चेहरे की मानवी खूबसूरती को तबाह बर्बाद कर देती है, अगरचे चेहरे को ख़त्म नहीं करती। एक दिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तन्हा सहरा से गुज़र रहे थे कि आप अलैहिस्सलाम ने दूर से कुछ आवाज़ें सुनी। आप उन आवाज़ों की तरफ चले। क्या देखते हैं कि वहाँ पर दो ज़मींदार किसी ज़मीन के बारे में झगड़ा कर रहे हैं। उनमें से हर एक ये दावा करता था कि ज़मीन उसकी है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने इरादा किया कि उनके दरमियान सुलह कराएं। लिहाजा उन्हें सुलह पर आमादा करने के लिए कहा, आप दोनों में से हर एक ये कहता है कि ये ज़मीन मेरी है, लेकिन हकीकत ये है कि आप इस ज़मीन की मिल्कियत में हैं। कुछ अरसा बाद यही ज़मीन कब्र बनेगी और आपको अपने अंदर ले लेगी और बोसीदा होने के बाद आपको अपना हिस्सा बना लेगी। बस ज़मीन आपकी मिल्कियत नहीं है, बल्कि आप ज़मीन की मिल्कियत में हैं। चनाचे इसी वजह से दुनिया के चंद रोज़ा मादी उमूर के लिए झगड़ा मत करें, गुरूर के घोड़े से उतरें और आपस में सुलह सफाई कर लें। इस तरह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उन दोनों के दरमियान सुलह कराई। एक दिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अपने हवारियों के हमरा बियाबान से गुज़र रहे थे कि वहाँ पर एक कुत्ते का मुर्दार पड़ा हुआ था। हवारियों ने कहा, इस कुत्ते की बदबू किस कदर गंदगी और नफ़रत आमेज़ है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इसके दांत कितने सफ़ेद हैं। इस तरह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें और दूसरों को ये सबक दिया कि सिर्फ़ बुराइयों को नहीं देखना चाहिए, बल्कि खूबियों की तरफ भी निगाह करनी चाहिए और मक्खी सिफ्त नहीं बनना चाहिए। एक दिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम एक शहर से गुज़र रहे थे कि उन्होंने मियाँ बीवी को आपस में झगड़ते हुए देखा। आप उनके करीब गए और फरमाया, तुम लोग क्यों झगड़ा कर रहे हो? शौहर ने कहा, ऐ पैगम्बर खुदा, ये औरत मेरी बीवी है और एक अच्छी खातून है। इसने कोई बुराई नहीं की, लेकिन मैं इससे जुदा होना चाहता हूँ। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने पूछा, क्यों, किस वजह से? शौहर ने कहा, ये औरत अभी बूढ़ी नहीं हुई, लेकिन इसके चेहरे पर झुर्रियाँ पड़ गई हैं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने औरत की तरफ मुतवज्जे होकर फरमाया, ऐ खातून, क्या तुम पसंद करती हो कि तुम्हारा चेहरा साफ़ व शफाफ हो जाए? औरत ने कहा, हाँ, क्यों नहीं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब खाना खाओ, पेट भरने से कब्ल खाने से हाथ खींच लो, क्योंकि जब मैदे में ग़िज़ा के ऊपर ग़िज़ा भरी जाए तो वो चेहरे की बदसूरती का मूजिब बन जाती है। उस औरत ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दस्तूर पर अमल किया और उसका नतीजा पाया, यानी अपनी खूबसूरती को पलटाया और अपने शौहर की महबूबा बन गई। एक दिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम एक घर के करीब से गुज़र रहे थे कि उन्हें वहाँ से साज़ बाजे और तालियां बजने की आवाज़ सुनाई दी। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, यहाँ पर क्या हो रहा है? उन्होंने कहा, यहाँ पर शादी हो रही है, आज रात इस घर में दुल्हन लाई जाएगी। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने करीबियों से फरमाया, आज रात दुल्हन मर जाएगी और इनकी शादी गम में तब्दील हो जाएगी। जब रात छा गई तो ऐसा कोई नागवार वाक़या पेश ना आया। अगली सुबह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से कहा गया
وہ دلہن تو ابھی تک زندہ ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے حواریوں کے ہمراہ اس گھر کے دروازے پر گئے۔ دلہن کا شوہر باہر آیا۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، اپنی زوجہ سے پوچھو کہ اس نے رات میں کون سا اچھا کام انجام دیا ہے۔ وہ اپنی بیوی کے پاس گیا، اس سے پوچھا۔ بیوی نے کہا، ہر شب جمعہ ہمارے گھر ایک فقیر آتا ہے اور کھانے کو کچھ مانگتا ہے۔ گزشتہ شب وہ آیا، اس نے غذا مانگی، کسی نے اس کا جواب نہ دیا۔ فقیر نے کہا، میرے لیے کس قدر سخت ہے کہ میری بات نہیں سنتے۔ آج رات میرے اہل و عیال بھوکے رہیں گے۔ جب میں نے یہ سنا تو اپنی جگہ سے اٹھی، گھر میں موجود غذا سے کچھ غذا اسے دے دی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو کہ وہاں پر موجود تھے، دلہن سے کہا، اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہو۔ وہاں اٹھ کر ایک طرف ہوئی۔ اچانک وہاں پر موجود لوگوں نے اس کے بستر کے نیچے ایک بہت بڑا سانپ دیکھا جو اپنی دم اپنے منہ میں دبائے بیٹھا تھا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دلہن سے کہا، تم نے جو صدقہ دیا ہے اس کی وجہ سے اس سانپ کے نقصان سے محفوظ رہی ہو، ورنہ ہونا یہ تھا کہ یہ سانپ ڈنگ مار کر تمہیں موت کی نیند سلا دیتا۔ ایک دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام اردن سے سرزمین بیت المقدس کی طرف گئے۔ سفر کے دوران میں اپنے ساتھیوں سے فرمایا، فلاں مقام پر ایک گدھا پھر رہا ہے، اسے یہاں پر لاؤ۔ ان کے ساتھی گئے اور گدھے کو لے آئے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس پر سوار ہو کر شہر اورشلیم میں داخل ہوئے۔ وہاں پر کچھ مریضوں کی عیادت کی اور اذن خدا سے انہیں شفا دی۔ پھر بیت المقدس میں گئے۔ وہاں پر بعض لوگوں نے آپ علیہ السلام سے پوچھا، اے پیغمبر خدا، ہمیں یہ بتائیں کہ دنیا کا خاتمہ کیسے اور کب ہوگا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، میں آپ لوگوں کو مطلع کر رہا ہوں کہ میرے بعد ایک پیغمبر آئیں گے، ان کا نام مبارک احمد ہے۔ اس بات کا ذکر قرآن پاک کی سورہ صف کی آیت نمبر 6 میں آیا ہے۔ انجیل میں یہ بشارت پارکلیت کے نام سے ہے، کیونکہ یونانی لغت میں اس کا معنی ہے تعریف کیا گیا، اور اس کے معادل لفظ احمد اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ اس کے ساتھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اس پیغمبر مرسل کے ایک فرزند حضرت مہدی علیہ السلام مخلوق خدا پر حجت خدا ہوں گے۔ وہ قیام کریں گے اور زمین کو اسی طرح عدل و انصاف سے بھر دیں گے جیسے وہ ظلم و جور سے پر ہو چکی ہوگی۔ میں اس زمانے میں آسمان سے اتروں گا اور میرا ظہور قیامت کی نشانی ہوگا۔ اسلامی روایات میں مذکور ہے کہ جب حضرت امام مہدی علیہ السلام ظہور فرمائیں گے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی آسمان سے اتریں گے اور بیت المقدس میں حضرت مہدی کی امامت میں نماز پڑھیں گے۔ وہ حضرت کے یار و مددگار ہوں گے اور اپنے پیروکاروں کو ان کی راہبری قبول کرنے کی دعوت دیں گے، ان کی حکومت کے استحکام کا موجب بنیں گے۔ بیت المقدس کے مقام عفیق پر ان کے ہاتھ میں سامان جنگ ہوگا اور دجال کے قتل میں شریک ہوں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ایسے زمانے میں زندگی گزاری تھی کہ راہ ہدایت میں مصائب اٹھائے، لوگوں سے زخم زبان کھائے اور گالیاں سنیں، لیکن جب وہ اپنی والدہ ماجدہ جناب مریم علیہ السلام کے پاس آتے تو ان کے دل کو سکون مل جاتا۔ ماں کے حالات و بیانات حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے غمزدہ دل پر شفا بخش مرہم کا کام کرتے تھے۔ ایسی ماں سراپائے نور تھیں، ان کی موجودگی سے انسان کو خدا یاد آ جاتا اور ہر قسم کے غم کو دل سے دھو ڈالتی۔ حضرت مریم علیہ السلام دن کے وقت صحرا اور کوہستان کی طرف تشریف لے جاتی، وہاں پر عبادت خدا اور راز و نیاز میں مشغول ہو جاتی۔ ایک دن وہ وادی دمشق میں پہاڑ کے دامن میں مشغول عبادت تھیں کہ تھک کر وہاں پر ہی سو گئیں تاکہ تھکاوٹ دور کر سکیں۔ اسی حالت میں دنیا سے چل بسیں۔ بہشتی حوریں ان کے پاس آئیں، انہیں غسل و کفن دیا اور ان کے اوپر ایک سفید کپڑا ڈالا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنی والدہ کے پیچھے آئے، کیا دیکھتے ہیں کہ وہ سوئی ہوئی ہیں اور ان کے اوپر ایک سفید کپڑا پڑا ہوا ہے۔ انہوں نے ماں کو بیدار نہ کیا، کافی دیر تک ان کے پاس ادھر ادھر چلتے پھرتے رہے، لیکن وہ بیدار نہ ہوئیں۔ ادھر نماز پڑھنے اور روزہ کھولنے کا وقت آ پہنچا، لیکن وہ پھر بھی بیدار نہ ہوئیں۔ وہ بڑے آرام سے ماں کے پاس آئے اور آواز دی، لیکن کوئی جواب نہ ملا۔ تھوڑی اونچی آواز دی،
وہ پھر بھی بیدار نہ ہوئیں اور کوئی جواب نہ ملا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سمجھ گئے کہ ماں کی چھاؤں سے محروم ہو چکے ہیں۔ آپ علیہ السلام بہت غمگین ہوئے۔ ماں کے داغ فراق نے ان کا جگر زخمی کر دیا۔ برستی آنکھوں سے ماں کا جنازہ اٹھایا، بیت المقدس کے قریب لائے اور وہاں پر سپرد خاک کر دیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنی والدہ ماجدہ کو بھولے نہیں۔ روح مادر کو خواب میں دیکھا تو خوش ہوئے اور پوچھا، مادر جان، آپ کی کوئی آرزو ہے؟ حضرت مریم علیہ السلام نے جواب میں فرمایا، ہاں، میری آرزو یہ ہے کہ میں دنیا میں ہوتی، سخت سردی کی راتوں میں صبح تک عبادت و مناجات کرتی اور سخت گرمی کے دنوں میں روزہ رکھتی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔